नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम आका करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आल पर। या रब तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ, मैं ज़िक्र हबीबे खुदा कर रहा हूँ। शरफ तुझको हासिल है मकबूलियत का, इलाही मैं तुझसे दुआ कर रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पैगाम रमजान के साथ मैं हूँ आपका मेजबान मोहम्मद अबूबकर और मैं हूँ आपकी मेजबान मुकद्दर चौधरी। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद शुक्र है जिसने हमें अपनी बंदगी और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की गुलामी से सरफराज फरमाया। और ये भी मेरे रब का बहुत बड़ा करम है कि जिसने हमें अपने और अपने महबूब के जिक्र के लिए मुंतखब फरमाया। आज के हमारे प्रोग्राम पैगाम रमजान के मेहमान हैं डॉक्टर निसार अहमद सईदी, यूरोलॉजिस्ट, हेड ऑफ डिपार्टमेंट यूरोलॉजी, और उनके बिल्कुल साथ हमारे साथ मौजूद हैं शहर की नामवर सना खान किरण जलाली साहिबा। सर, आपको और किरण साहबा आपको टाइम्स नाउ के स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। जी सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। किरण साहबा आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक। जी, इसी के साथ अपने पैगाम रमजान प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सर, आपसे पहला सवाल ये है कि जब बचपन में आप रमजान मुबारक आता था, रोजे रखते थे, तब का एक्सपीरियंस क्या था? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। बचपन में जब हम गांव में रहते थे, मेरा गांव है 159 WB विहाड़ी में, तो बड़ा मजा था। मैं अगर उसको फर्क देखूं उसका और आज का, उस वक्त बड़ा खुलूस था। माँ बाप की दुआएं साथ थी, बहन भाई सारे साथ मिलकर रोजा रखते थे, और पूरा गांव हमारा जो है वो एक खानदान की तरह रहता था। खानदान की तरह, कोई भी बड़ा उसको हम चाचा मामा ताया ही कहते थे। मुझे नहीं याद किसी को हमने किसी नाम से इस तरह पुकारा हो। सबकी इज्जत होती थी, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन से है। वो हमारा जो बड़ा होता था वो बड़ा होता था, किसी वक्त डांट सकता था। और रोजे हम जो रखते थे सुबह के टाइम, वो मिलकर रखते, फिर मस्जिद में जाना। और अफ्तारी हमारे गांव में एक रिवाज था, कह लें तो सारे के सारे लोग जो मर्द थे ना, वो जाके मस्जिद में किया करते थे और इकट्ठे जो जिसने जो कुछ लिया है वो मिल के खाना है। तो ये बड़ा ही मजेदार वो एक एक्सपीरियंस था, बचपन का था। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी आजकल जो मसरूफियात हैं काफी हैं, तो रमजानुल मुबारक के आपके जो मामलात हैं और मसरूफियात में क्या फर्क आता है? सर अल्हम्दुलिल्लाह, रमजान में हम अपनी मसरूफियात को उसके हिसाब से कर लेते हैं। गवर्नमेंट भी हमारी जो होती है, बोर्ड के टाइमिंग है वो चेंज कर दी है। उन्होंने सुबह 8 से 1 बजे तक कर दी है। 8 से 1 बजे के बाद क्लिनिक टाइमिंग में शुरू से ही मैंने कभी भी अफ्तारी के बाद नहीं रखी। अफ्तारी से आधा घंटा तकरीबन पहले मैं खत्म कर लेता हूँ, और उसके बाद फिर दोबारा क्लिनिक पे नहीं आता, और बड़ी आसानी से अल्हम्दुलिल्लाह मैनेज हो जाता है। बढ़ते हैं अपने दूसरी मेहमान की जानिब। किरण, माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त आवाज है आपकी, इतने खूबसूरत अंदाज से आप नाते रसूल मकबूल पेश करती हैं। कितना अरसा हो गया है दफ बजाते हुए? मुझे बेसिकली 6 ईयर हो चुके हैं पढ़ते हुए, और मेरे घर में बेसिकली महफिल वगैरह होती रहती थी, जिससे एवज मैंने मुखातिब होकर मैंने कहा कि मैं भी ऐसा काम कर सकती हूँ, शौक रखती हूँ इस चीज का। उसके बाद फिर भाई ने स्टार्ट लिया, तो फिर उनको देख देख के मतलब मैंने भी शौक किया, और फिर मैं भी स्टार्ट हो चुकी इस काम में। फिर मैंने स्कूल से स्टार्ट किया, और फिर स्कूल के बाद आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती रही, फिर काफी लोगों के साथ जाना स्टार्ट किया, और फिर अब तक चल ही जा रही हूँ माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि जब आप बचपन के रोजे रखते थे, जब आप छोटे थे, तो तब ऐसा होता था कि आपने कोई चीज खानी हो, आपका दिल कर रहा और आप अपने पेरेंट्स से पूछ रहे हो क्या ये रोजे में खा सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा अच्छा हमारा दीनी घराना रहा है शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे वालिदैन की दुआएं, मेरे वालिदैन का जो एक्शन थे वो सारे के सारे दीन के मुताबिक चलते थे। जो एक रोजा मुझे याद है, रोजे का शौक हमें बहुत होता था। हम मुकाबला करते थे, जो छोटे होते थे ना, आपस में कि किसने कितने रोजे रखे। सुबह उठ के, गर्मियों के दिन थे, कुछ तकरीबन 17 घंटे का रोजा होता है। उस दौरान सुबह उठा नहीं गया सहरी के लिए, मैंने कहा जी मैंने तो रोजा रखना है, जिसको अठपहरा रोजा हम कहते हैं। जी। लेकिन वालदा ने कहा कि आप रोजा ना रखें, लेकिन मैंने अपनी जिद कर ली कि मैंने रोजा रखना है। और फिर जब दोपहर को जोहर का टाइम हुआ, तो मैं अल्लाह ताला से दुआएं कर रहा था कि या अल्लाह को भूल के खिला दे, मतलब भी वो कोई सोए में खिला दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो मुझे भुगतना पड़ा, वो निभाना पड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह निभाया।
بہت مشکل سے نبھایا. وہ روزہ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے. وہ جو 8 پہرا روزہ تھا نا, اور گرمیوں کا روزہ تھا اور بچپن تھا, تو وہ بڑا لیکن خلوص سے نبھایا الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور طاقت دی, وہ نبھ گیا. اچھا, کبھی ڈاکٹر صاحب آپ کو گھر والوں نے فورس کیا ہے کہ کبھی ایسا موقع ہوا ہو کہ آپ نے کہا ہو میں نے روزہ نہیں رکھنا, اور گھر والوں نے کہا ہو کہ لازمی آپ نے رکھنا ہے؟ نہیں, ایسا اللہ تعالیٰ نے کبھی موقع دیا ہی نہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کہا ہو کہ نہیں جی رکھنا, میں نے کہا نہیں رکھنا, ایسا نہیں ہوا. بلکہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو سفر میں بھی رکھتے ہی رہے. ماشاءاللہ. ابو بکر کیوں نہ اب ہماری ثنا خان جن کی بہت ہی خوبصورت آواز ہے, ان سے نعت رسول مقبول سن لی جائے. اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت یہ ہے خدا کی لوگوں, یہ ہے خدا کی لوگوں, پہچان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت افطاری ہو یا سحری, مانگو دعائیں رب سے, افطاری ہو یا سحری, مانگو دعائیں رب سے, یہ ہے قبولیت کے, یہ ہے قبولیت کے اعلان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت ہے یہ وہی مبارک ماہ عظیم جس کو ہے, یہ وہی مبارک ماہ عظیم جس کو سرکار نے کہا ہے, سرکار نے کہا ہے, رحمان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رو رو کے اپنے رب کو اے دوستو منا لو, رو رو کے اپنے رب کو اے دوستو منا لو, ہے یہی مغفرت کے, ہے یہی مغفرت کے سامان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت یہ ہے خدا کی لوگوں, یہ ہے خدا کی لوگوں, پہچان کا مہینہ آیا, اہلِ کے رحمت رمضان کا مہینہ آیا. ڈاکٹر صاحب, آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ رمضان المبارک میں ہماری زندگی میں کیا انقلاب آتا ہے اور کیا انقلاب آنا چاہیے؟ رمضان المبارک پورے کا پورا ایک انقلاب ہے, جو ہمیں احساس دلاتا ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ اور لوگ بھی رہتے ہیں, اور بھی لوگ ہیں جو غریب بہن بھائی ہیں, ان کا بھی ہم نے خیال کرنا ہے. احساس ہوتا ہے آپ کو کہ بھوک ہے کیا چیز, پیاس ہے کیا چیز, جس کو اویلیبل ہوتا ہے نا ہر ایک وقت. ہم اس کو ہائپوگلائسیمیا کہتے ہیں. سم ٹائمز آپ بیٹھے کام کر رہے ہیں, ہماری سرجری چل رہی ہے 4 گھنٹے 5 گھنٹے, پھر اگلی سرجری آ گئی, ایک دم بھوک لگتی ہے, ہائپوگلائسیمیا اس کو کہتے ہیں. اس وقت احساس ہوتا ہے کہ یار میں سوچتا ہوں کہ مجھے تو ہر چیز اویلیبل ہے, کہ میں ایک وارڈ بوائے کو کہوں گا, کسی کو کہوں گا تو وہ چیز اٹھا کے لے گا, میں کھا لوں گا. کوئی ایسا بندہ جو کسی ایسی جگہ پہ موجود ہے, وہ خواہش بھی کرے گا تو اس کو نہیں ملے گا. سیم روزے میں ہوتا ہے کہ آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ دوسروں کا آپ نے کس طرح احساس کرنا ہے, کھانے پینے کا احساس کرنا ہے. باقی جو ہماری چیزیں ہوتی ہیں نا, وہ جو ایک مشہور ہے جاپانی کہاوت کہ جی وہ لڑکی نے پوچھا کہ آپ روزے میں کیا کرتے ہیں, وہ خود ساتھ والے جو ساتھی تھا کولیگ, اس نے کہا جی ہمیں روزے میں صرف بھوکے نہیں رہنا ہوتا, ہم نے روزے میں جھوٹ بھی نہیں بولنا ہوتا, چگلی بھی نہیں کرنی ہوتی, غیبت بھی نہیں کرنی ہوتی, ہم نے کسی کی کرپشن بھی نہیں کرنی ہوتی. اس نے کہا یہ آپ کی تو بڑی موجیں ہیں,
آپ کو صرف 1 مہینہ یہ کرنا پڑتا ہے, ہمیں تو پورا سال کرنا پڑتا ہے. تو ایکچولی بینگ اے مسلم ہمیں پورا سال یہ سارا کچھ کرنا چاہیے. یہ انقلاب جو 1 مہینے میں ہم سوچتے ہیں, انقلاب یہ آنا چاہیے کہ پوری زندگی اس پہ عمل کریں. یہ انقلاب. جی ڈاکٹر صاحب, پروگرام پیغام رمضان میں آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے رمضان کے حوالے سے؟ میں وہی پیغام دوبارہ دینا چاہوں گا کہ آپ اپنے معاملات کو اس طرح سے رمضان میں سیکھ لیں اور آپ پوری زندگی اس پر عمل کریں کہ آپ صبر کریں, آپ کبھی جھوٹ نہ بولیں, کبھی غیبت نہ کریں, کبھی چغلی نہ کریں, کوئی کرپشن نہ کریں. اپنے جو فرائض ہیں وہ چاہے آپ سرکاری ہسپتال میں کسی جگہ کسی بھی عہدے پر ہیں تو آپ اپنے معاملات کو سیدھا رکھیں اور اپنا محبوب اللہ تعالیٰ کو, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بنا لیں, بجائے اس کے کہ آپ ارد گرد دنیا کے پیچھے بھاگتے پھریں. جی ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنے قیمتی وقت سے جناب کو ٹائم دیا, اور کرن صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, اور پوری ٹیم آپ سب کی مشکور ہیں, آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد ابو بکر اور مقدس چودھری کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں کسی اور پروگرام میں, تب تک کے لیے خدا نگہبان. کراکری کی خریداری اب نہ ہوگی جیب پر بھاری. خرم کراکری اینڈ ہول سیل ڈیلر, گھر بھر کی تمام کراکری کی خریداری ہوگی سہولت, آسانی اور کفایت شاری سے, اور وہ بھی ہول سیل ریٹس پر. امپورٹڈ ڈنر سیٹ, ٹی سیٹ, واٹر سیٹ, سوپ سیٹ, سٹین لیس اسٹیل کے برتن, امپورٹڈ تھرمس, نان سٹک سیٹ کی وسیع ترین ویرائٹی, سلور اسٹیل کے برتن, میلامائن کے تمام برتنوں کی مکمل ویرائٹی, گھر بھر کی ضرورت کی تمام معیاری الیکٹرانک مصنوعات جن میں مائکرو ویو اوون, جوسر, بلینڈر, فوڈ فیکٹری اور وہ تمام اشیاء جو آپ چاہیں. ہول سیل کی معیاری خریداری کرنے کے لیے دکاندار حضرات رابطہ کریں. جہیز کی مکمل خریداری پر خصوصی ڈسکاؤنٹ, کشادہ پارکنگ ایریا, تو آج ہی تشریف لائیں اور خریداری کریں. بے شمار ویرائٹی اور مارکیٹ کے مقابلے میں سب سے کم گارنٹیڈ ریٹس پر. خرم کراکری اینڈ ہول سیل ڈیلر, سٹی پوسٹ آفس روڈ, نزد انصار گلی, ساہیوال. 0300 9696 702 0321 9696 702. کھانے کے معاملے میں کوئی چانس نہیں لینا چاہیے, اور اچھے کھانے کا سیکرٹ اس کے فریش انگریڈینٹس میں ہے, اور اس کھانے کو مزیدار اور صحت مند بنانے کے لیے ملاوٹ اور کیمیکل سے پاک 100% خالص آٹا ہونا چاہیے, یعنی اسپیشل سپر آٹا ہیرا, a product of مہتاب فلور ملز, جو نام ہے اعتماد کا. اسپیشل سپر آٹا ہیرا میں ہے فائبر, آئرن اور نیوٹرینٹس جو بنائے آپ کی روٹی کو ایک دم سافٹ اور فریش. اسپیشل سپر آٹا ہیرا, ہول سیل ڈیلر, شانی ٹریڈرز, ساہیوال. 0300 9691 259.